पंजाब बकरी से डा तड़के गब्बन बकरा डुंदी चौगी खीरी दांदे छी दांदे ना कशे डुंदी खीरी है। सही बात है। जेरा बंदा किसी अच्छा चीजा गिनो अच्छे बंदे ना राफ्ता करो धोखे फराडे गिने बच्चो सारा कोई करो नबी पाक दी सुन्नत दे जेरा एक माल पले थी बहु बरकत है। और बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने कुल टोटल सिर्फ 10 बकरियों की माशाल्लाह लाट है, जिसके अंदर आज ज्यादातर जो ना मैंने लाल बीतल बकरियां ऐड की हैं, अबलक शेरा प्रिंट और एक मैंने गुलाबी बिशाओं के लिए डाल दिए हैं। सारी बकरियों की जो उम्र है ना 14 और 16 माह के अंदर है। ये बकरियां इंशाल्लाह आपकी 10 हुए करेंगी ना तो तब जाके बड़ी होंगी। और ये माशाल्लाह दूध भी ज्यादा देंगी और बच्चे भी ज्यादा देती हैं। सर्दी गर्मी आप इनको कहीं भी पाल सकते हैं। बाकी इनकी माशाल्लाह वैक्सीन वगैरह भी हो चुकी है। आप दोस्तों को वैक्सीन वगैरह भी करवाने की मेरे पर भी जरूरत नहीं पड़ेगी। बाकी इसमें आप चेक कर लें, अगर कोई बकरी बीमार होगी, अगर कोई बकरी नुक्स वाली होगी, अगर कोई बकरी ऐब वाली होगी तो मेरे पर भी वो भी हमारी होगी। ठीक है, आप सारी माशाल्लाह एक्टिव हेल्दी और बड़े साइज वाली आज माशाल्लाह से आप दोस्तों के लिए मैंने पट्टे निकाली है। जो दोस्त इंशाल्लाह इस तरह की लाड़ लेगा, दोबारा बता रहा हूँ, वो मेरे पर भी बंदा खुश नसीब होगा। सिर्फ 10 बकरियां आप दोस्त ले लें, सिर्फ इनके ऊपर आप 1 साल मेहनत कर लें, 10 बकरियों से आपका 40 बच्चा होगा। अगर आप ज्यादा ही मेहनत नहीं करते तो सिर्फ 3.5 माह आप इनको रख लें। ये 10 बकरियां अगर आपकी सूह पड़ती ना तो इनके 20 बच्चे होंगे। आपके पास मेल भी हो जाएंगे, फीमेल भी हो जाएंगी। आपको मेरे पर भी एक फार्म का बनाया अल्लाह के हुक्म से मेरे पर भी रेवड़ दे दिया है। जो भाई लाड़ लेगा वो एक ही रेट होगा। अगर आप इसमें से मर्जी के साथ चुन के लेना चाहते हैं उनकी कीमत आपको ज्यादा पड़ेगी। बाकी सारी पट्टे में आपको एक एक करके दिखाऊंगा, आपको क्वालिटी की सही समझ आएगी। अगर कारोबार बिजनेस करना चाहते हैं, जब आपका अच्छे फार्मर से राब्ता होगा, आपको खुराक के हवाले से, आपको वैक्सीन के हवाले से बताएंगे तो इंशाल्लाह आप 100 में से 100% फार्मिंग में आप कामयाब होंगे, क्योंकि हमारा काम कारोबार दादा पर दादा से। अगर इसके अलावा और आपने माल लेना चाहते हैं, बच्चों वाली बकरियां, प्रेग्नेंट बकरियां, मुंदरे, छतरे, एक एक पर का जो जिंदा लाई बैठे मेरे पर भी 35 किलो से लेकर माशाल्लाह 40 किलो। अभी वाले साहब से इनकी थोड़ी सी डिटेल लेंगे, फिर सारी पट्टे आपको एक एक करके दिखाऊंगा। मेरे पर भी लाड़ बड़ी बेहतरीन है। ये माशाल्लाह से वाले साहब आ चुके हैं, मजीद इनके डिटेल भी लेते हैं थोड़ी सी। अस्सलाम वालेकुम बाजी, क्या हाल है बाजी? ठीक है, तबीयत ठीक है? आज बाजी माशाल्लाह कौन सा दिन है और कितने बकरियों की लाड़ में से बकरियां चाटी गई हैं और कितना रेट सस्ता देने वाले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंजाब बकरी जैसे डा बकरा के दिन गब्भण बकरा कोई फार्म ते वजन कहीं ते देखे एजा लाट खड़ी हो कहीं दे मैं चाहे लगे मैं मुफ्त दे समझ आप पारे मैं सिर्फ पंजाब बकरी जैसे डा तड़के गब्भण बकरा डुंदी चौगी खीरी दांदे छी दांदे ना कशे डुंदी खीरी है। सही बात है। जेरा बंदा किसी अच्छा चीजा गिनो अच्छे बंदे ना राफ्ता करो धोखे फराडे गिने बच्चो सारा कोई करो नबी पाक दी सुन्नत दे जेरा एक माल पले थी बहु बरकत है। अच्छा चीजा खीर वाले बकरा गर्मी सर्दी जितना घेर उतना ही पालन, सर्दी गर्मी पाल सकते हैं, पहाड़े पालन। और दूध कितना कितना देती है बाजी? ये 4-3 किलो दे जल और बच्चे दूध 3 बच्चे दे जल। और ये हम गब्भण तकरीबन 3 महीने बाद व्याह में सब सही है जी। भला लक्सर भी है थे भला सारे 2 बारे भी सब 3-4 बच्चे हूं हिसाब कर भी पाल थी वेजन कितना पैसा। सही बात। जबरदस्त गरीब अमीर वास्ते मैं लाट करी में के गरीब है अमीर है कोई ये छोटी लाट है, जबरदस्त लाट में के घेर में अच्छे बंदे रास्ता करो, अच्छी चीज घिनो, पूरे डिवीजन फिरो, पूरे फार्म में फिरो, देखो सारा माल देखो, सारा माल देखो। इन्हें वजन 40 किलो इन्हें ज्यादा है जिंदा। अच्छा माशाल्लाह जी हाँ। जो रेट असा दे रेट फाइनल देसो असा 70 मंगदे ना 80 मंगदे ना कैसा मंगदे, इन्हें सिर्फ फाइनल ही 36,000 रुपया 3,60,000 रुपए के अंदर आप 10 बकरियां देने जा रहे हैं। जब तैयार हो या 2 बच्चे 2 बकरियां पैसे 2 बकरियां पैसे एक खरीदे जबरदस्त लाट देख चेक कर। सही है। खीरी डुंदी अच्छा चीजा करो, अच्छे बंदे का राफ्ता करो। सही बात है। नबी पाक दी सुन्नत है बकरी पाल घारे बरकत है। सही बात है। टोकन देना पहले करी पहले मार हूं दे असा धोखे ने बंदे ना धोखा करे नहीं आए। और अब बात अगर इसके अंदर कोई बकरी बीमार हो बैठी होती ऐब वाली बीमार काणी मंडी मेरा चले गए बैठी होती। और कितना सालों से आपका माल में तजर्बा है? सारा बहुत तजर्बा डाले बाबे से अंदर पे। सही बात है। पैदा किया भाई कारोबार माल। और इसके अलावा मतलब कि मेहमान है और आप कितना माल दोस्तों को दे सकते हैं? उतना नहीं समझा माल आप लोग किससे मैं फार्म से भेजा अच्छी चीज
گنو اچھے بندے کا رابطہ کرو، خلیل نہ زبردست لاٹ دے دے. صحیح بات جی ہے. ہاں. اور مہمان جو ہے ان کے ساتھ آپ کا کیسے رویہ الحمدللہ کوآپریٹ ہر کریں گے؟ چیز روٹی پانی جو محنت تھی وہ کرے سو. صحیح بات اچھا ہے. چیزاں کتنے زبردست لاٹ ہے سارے ہر پورے پاکستان کارگو بھیج دیے. صحیح ہے. جرا ٹوکن بیانہ کر دے دے مال بھیج دے دے. صحیح جو ہے. ڈا میں کرائی دے تقریباً جائے لاکھ روپیہ بھیجا سب مال بھیج دیتے. صحیح بات ہے. باقی پیمنٹ وہ بس باقی والا. بس سالے کو ملی بھائی دے دو. سارے ایک طرح بے اعتبار نہیں کی تھی. صحیح بات ہے. لوگ سارے اعتبار میں سب زبردست مال دے دے. اچھے بندے نہ رابطہ کرو، اچھا چیزاں کھلو، بھولو نہ دیکھو. یہ آفر آئی کری پیر زوارا گھن وجے مال. صحیح بات ہے. جی ہاں ظاہر ایال ہے بڑی پہ نہیں دیکھ. جی جی ماشاءاللہ وانے برادر وہ تو میں نے دکھا دی ہیں. جی ہاں. اور ساری ماشاءاللہ پہلے سوئے کے اندر بنے پہلے جو 6 دانت 8 دانت بکریاں لے 6 دانت گھنے کیے کھاتے ہیں. وہ تو ایک دانت وارے یہ تو تقریباً 20 وارے بھی آوے. اچھا ماشاءاللہ. چیز آ گئی پورے پرو پٹ میں کل 70,000 دی دے وہی 36,000. اچھا لاڈ لیں گے 36 کے حساب سے، مطلب کوئی دوست کام لینا چاہے تو ان کی قیمت آپ زیادہ دیں گے. صحیح بات ہے. جہاں ٹوکن بیان اج رات کر دی مال ہوں واسطے کرے سو. جہاں ٹوکن بیان نہ کری مال نہ کھڑے سو. صحیح بات ہے. چسکے والے باقی وہ. اور اب جتنے بھی ابا جی یا دوست جو پردیش ملک سے ویڈیو دیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں؟ تھولا مال اچھا چیزاں گنو رابطہ کرو، دیکھو مال چیک کرو، سارے فارم تے آؤ. صحیح بات ہے. میرا چہنے گے میرے فارم تے آؤ مال دیکھو. صحیح ہے. جی ایسا ایو کو چاہ دے. چلو ٹھیک ہے. زبردست لاٹ ابھی ہے، نماز. اچھا چیزاں گنو زبردست لاٹ ہے. صحیح بات ہے. سب کو غیر بول کر کتھائی پردیش سب کو سلام تھی گیا. اچھے بندے کا رابطہ کرو، دھوکے فرائیڈے نے بچو. اچھا چیزاں گنو فارم تے آؤ دیکھو مال کھڑا ہوئے ٹھیک نہ کھڑے پیسے نہ دے. صحیح. جو بروکر کے ہتھیں چڑھتے ہیں وہ باجی تو 10,000 کا ٹپا ہے. وہ کمیشن اٹھاتے ہیں. جی ہاں. آپ کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ کر کے آئیں گے تو فائدے میں رابطہ کریں اور دیکھیں مال چلا چیک کریں سارا کچھ کریں. سارے کے نام کی بے اچھا چیز آ گئی. چلو ٹھیک ہے. زبردست سیلاب کریے پورے پاکستان ہے. پھر کوئی نے نہ جا بھیتال جا کر بکرا پٹھا دے میں موقع نہ میں چہنے گیا پوری آفر ہے. ٹھیک ہے. جی ہاں اوکے سب کو اللہ حافظ. اوکے. تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی سارے پٹھے میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں. کوئی گوڈ فارم والا آپ کو ایک ایک کر کے جنوندی کہے گا، صرف آپ کو خلیل بھائی دکھاتا ہے. یہی کہتا ہوں کہ آپ دوستوں کو اچھی معلومات مل سکے. آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ خلیل بھائی ہمیں مال کس طرح کا دکھا رہے ہیں. بزنس کرنا چاہتے ہیں، پیسہ کمانا چاہتے ہیں، آپ مال ہم سے لیں، کسی اور فارم والوں سے لیں، میں آپ کو منع نہیں کروں گا. لیکن جن سے بھی مال لیں اچھی کوالٹی کا مال لیا کریں. جب آپ ان کے اوپر محنت کریں گے نا تو آپ کی محنت ضائع نہ ہوگی. اور اس طرح کی چیزیں فارم پہ رکھیں گے نا تو کوئی بھی آپ کا یہ مال دیکھے نا وہ بھی آپ کو کہیں گے کہ آپ اس طرح کا مال میرے پر بھی کہاں سے منگوائے. ساری پٹھیں ایک سے بڑھ کر ایک ہیں. اکیلی لینا چاہتے ہیں یہ 45,000 روپے کی دینی ہے. لال لیں گے تو 36 کے حساب سے. لے جس مل اس کو نمبر 1 پہ آ رہی ہے. ابھی آپ کو جلدی سے 2 3 4 ساری دکھاتا ہوں. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر شیرا پرنٹ پاٹ ماجلے. اس طرح کی کچھ 100 میں سے ایک چیز ہوتی ہے. وزن بھی دیکھیں ماشاءاللہ خوبصورت نکوڑا. یہ 2 پہ آ رہی ہے. ابھی میں آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں. لے جب اس کو. اور یہ ماشاءاللہ انمول تحفہ میں نے آپ کو دکھانا پہلے تھا. ابھی آپ کو یہ لال بیتل ماشاءاللہ پار دکھا رہا ہوں. نکوڑا بھی آپ دیکھیں، دم بھی فیس، یہ اوریجنل چیز ہوتی ہے میرے پر بھی. یہ دیکھیں یہ نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر. ابھی آپ کو میں جلدی سے 4 نمبر دکھاتا ہوں. میں کہتا ہوں ویڈیو لمبی بھی نہ بنے اور آپ دوستوں کا قیمتی ٹائم تھوڑا سا لے جب اس کو. اور یہ ابلک اور گلابی فیس میں آ رہی ہے ماشاءاللہ نمبر 4 کے اوپر. ساری پٹھیں بڑے سائز والی ہیں. اس کے اندر چھوٹے سائز والی کوئی پاٹ نہیں ہے. ہمارے فیس آپ اس کا بھی قریب سے چیک کریں. پیور ابلک پرنٹ کے اندر. ٹھیک ہے لے جب اس کو. اور یہ میرے پر بھی لال بیتل آ رہی ہے نمبر ماشاءاللہ 5 کے اوپر چپے سنگو کے اندر. اور حسن ماشاءاللہ سے آپ اس پڑھ کر چیک کر لیں. یہ 5 نمبر پہ آ رہی ہے. ابھی جو ہے میں آپ کو میرے پر بھی 6 نمبر کہتا ہوں. لے جب اس کو. اور یہ میرے پر بھی ابلک پرنٹ میں آ رہی ہے نمبر 6 کے اوپر. ساری ماشاءاللہ پرنٹ والی اور خوبصورت آج آپ دوستوں کے لیے پٹھے ماشاءاللہ چھانٹی کی ہے. یہ 6 پہ آ رہی ہے. ابھی آپ کو 7 نمبر کہتا ہوں. لے 10 مل اس کو. اور یہ شیرا پرنٹ میں آ رہی ہے ماشاءاللہ نمبر 7 کے اوپر. ٹھیک ہے آپ اس کو بھی پڑھ کر چپے سنگ کے اندر جیسے بڑے سنگ نہیں ہوتے 2 گلا ٹیڈی مال، یہ اس طرح نہیں ہے. لے جب اس کو. اور ایک میں نے شوق کے لیے ماشاءاللہ گلابی بکری بھی ڈال دی ہے نا چھوٹے سنگ کے اندر. یہ صرف خوبصورتی کے لیے کیونکہ لوگ راجن پوری کو پورے پاکستان میں پسند کرتے ہیں. یہ فیس آپ چیک کر لیں. یہ 8 نمبر پہ آ رہی ہے. ابھی میں آپ کو 9 نمبر دکھاتا ہوں. لے 10 مل اس کو. اور یہ بھی اپلک پرنٹ میں آ رہی ہے ماشاءاللہ نمبر 9 کے اوپر. آپ اس پارٹ کو بھی چیک کر لیں. خوبصورتی والی بڑے سائز والی پٹھیں دیکھیں اس کو بھی آپ چیک کریں.
لیکن یہ بھی دکھانی میں نے آپ کو پہلے تھی، لے جب اس کو 9 پیاری. اور یہ راجن پوری کراس میں ابلک کا کراس اور بیتل کے کراس میں نمبر 10 کے اوپر، لیکن یہ فیس بیتل کی کراس میں آتا ہے ماشاءاللہ. یہ لاسٹ پیاری ابھی آپ کو پوری لاٹ میں ایک ساتھ دکھاتا ہوں 10 پیاری. اچھا تو ماشاءاللہ ابھی ویڈیو کے میں آپ کو ساری پٹھے میرے پر ابھی چلا پلا کے بھی دکھاتا ہوں، اور دوبارہ بھی میں آپ کو ان کی قیمت دیتا ہوں 3,60,000 روپے کی پوری لاٹ دیں گے. ابھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں. اوکے میرے پر ابھی، اللہ حافظ.